آپ کی عمر جتنی بھی ہو جائے ماں باپ کی شفقت اور محبت آپ کے ساتھ قائم رہتی ہے وہ کبھی آپ سے جدا نہیں ہوتی ایک لمحے کے لیے بھی ان کی محبت کا آپ کے ساتھ فاصلہ نہیں ہوتا بعض اوقات ہماری سوسائٹی میں کلچر میں خرابی ہے اس میں بھی چونکہ تعلیم و تربیت نہیں ہے والدین کو بھی کسی نے تربیت نہیں دی جب شادی ہو جاتی ہے تو پھر ہم اس محبت میں نہیں چاہتے کہ میرے بیٹے کی بیوی شریک ہو جائے وہ محبت شیئر ہو جائے پھر بیٹا بیوی کے ساتھ آرام سے بیٹھا ہو اور ماں بوڑھی ہو جائے تو وہ بھی اس کو گھور کے دیکھتی ہے کہتی ہے کہ یہ اس کے کانوں میں کیا بات کر رہا ہے میرے ساتھ اس طرح جڑ کے کیوں نہیں بیٹھتا شوہر بیوی کو سیر پہ لے کے باہر چلا جائے تو ماں پریشان ہوتی ہے مجھے کیوں نہیں ساتھ لے کے گئے اکیلے کیوں پھر رہے ہیں یہ ایک بشری کمزوریاں ہیں پھر ان کا ظہور شروع ہو جاتا ہے بشری کمزوریوں کا ان کا ظہور شروع ہو جاتا ہے اس سے پھر وہ بیٹے کی ازدواجی زندگی میں ایک مداخلت کا عمل شروع ہو جاتا ہے تلخیاں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں یا وہ ادھر خرابی کرے گا یا ادھر خرابی کرے گا اب یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے اس سبجیکٹ کے پیچھے پورا معاشرہ ہے بچپن سے وہ جو ماں باپ ہے وہ بھی تو کبھی بچے تھے نوجوان تھے کسی نے ان کو تعلیم نہیں دی تربیت نہیں دی حقوق نہیں سکھائے واجبات نہیں سکھائے ان میں عدل قائم کرنا اعتدال قائم کرنا نہیں سکھایا یہ میرا حق ہے یہ میرے بیٹے کی آنے والی بیوی کا حق ہے یہ اس کی اولاد کا حق ہے یہ نہیں سکھایا کہ توازن رکھنا ہے میرے بیٹے نے کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا حق ادا کرتے کرتے بیوی کا حق تلف کر دے اور اللہ کے حضور گرفت ہو جائے اس کی میرا حق ادا کرتے کرتے والدین کا اولاد کا حق تلف کر دے وہ بگڑ جائیں اللہ کی حضور گرفت میں آ جائے اور دوزخ میں جا کے پھینکا جائے یہاں توازن اور اعتدال کی ضرورت ہوتی ہے وہ سکھایا نہیں کسی کا وہ صرف جذبات سے سوچتی ہیں اللہ کی تعلیمات اور ہدایات سے نہیں سوچتی یہ ایک الگ علمیہ ہے یہاں ماں باپ کو سوچنا چاہیے کہ اور بھی فرائض آتے ہیں ان میں پھر توازن رکھ کے چلنا ہے مگر یہ حکم قائم رہتا ہے کہ دل نہ دکھائے ہاں اگر کسی ناجائز بات کا حکم کہیں وہ نہیں ماننی اس میں بیعد بھی نہیں ہوگی اللہ رسول کی معصیت اور نافرمانی ہو اس کا کہیں نہیں ماننا وہ بے ادبی نہیں ہوگی مگر جواب سختی سے نہیں دینا پیار سے تعظیم تکریم سے اس طرح دینا ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ یہ ناجائز کام ہے یہ کرنا بھی نہیں اور ان کے ساتھ سخت اور تلخ طریقے سے بولنا بھی نہیں ادھر بھی باز پرس ہوگی ادھر بھی باز پرس ہوگی شادی ہو جاتی ہے بچوں کی تو بیوی اگر اکیلا انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتی ہے یہ اس کا عزرو شریعت حق ہے والدین کا یہ حق نہیں ہے کہ جبرن ایکسٹینڈیڈ فیملی میں گھر میں ٹھہرائیں اور بچہ مجبور ہو کہ نہیں میری ماں کا حکم ہے میرے باپ کا حکم ہے ہم نے گھر میں ہی رہنا ہے یہ بیوی کو حق ہے اس کو سکنا مہیا کرنا والدین اسرار کریں اور بیوی اصرار کرے تو پھر یہاں اللہ کی شریعت مقدم ہوگی اس کو سکنا دینا ہوگا انڈیپینڈنٹ جس عمل میں اللہ کی معصیت اور نافرمانی آ جائے دوسرے کی حق تلفی آ جائے دوسرے کے ساتھ ظلم آ جائے اس پر عمل نہیں کرنا لا تاعت تعالی فی معصیت الخالق جس عمل میں اللہ کی نافرمانی ہو اس میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں ہوتی مگر اس کے باوجود بات کرنی ہے یہ آپ کو امتیاز ہونا چاہیے کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے اگر وہ ناجائز کا کہہ رہی ہے والدہ یا والد تو آپ نہیں کر سکتے وہ ناجائز میں. کرنا وہی ہے جو اللہ نے فرمایا اللہ کے رسول نے شریعت نے مگر بات کرتے ہوئے اس کو سختی سے جواب ان کو نہیں دینا تلخی سے نہیں دینا کہ دل ٹوٹے اس میں بھی احسان کا رویہ